میانہِ کنڈِشن أسۍ پَنٕنۍ وٕچھو، ژٔنٛدٕر چھُ نیرنے، اَزَر مُسلمانَن چھِ وَٹہٕ آسان تُلمٕژ، تہِ چھا ماہِ رمضان درٛاو؟ نبیَن فرمو صلی اللہ علیہ وسلمو، دوٚپُن یُس ماہِ رمضانَس منٛز اَکھ نفل پَرِ، کیٛاہ پَرِ؟ رمضان میں جو ایک نفل پَرے گا تٔمِس چھُ اَکہِ فرضٕچ مزوٗ، کَمِچ؟ یُس یَتھ ماہِ رمضانَس منٛز کیٛاہ پَرِ؟ اَکھ نفل۔ ییٚمہِ ماہِ رمضانَس منٛز وۄنۍ اَکھ فرض پوٚر، سبحان اللہ، کیٛاہ پوٚرُن ماہِ رمضانَس منٛز؟ فرمو کہِ تٔمِس چھِ أکِس فرضَس سَتَن فرضَن ہِنٛز۔ اب دیکھو، ڈبل ٹربل آج ہو رہا ہے، آج چھُ ژےٚ ٹربل دِوان ذاتہِ پاکہِ حضرت اللہ، اور اسی کے جاننے پہ تو خوشی منا رہا ہے، جس میں رب نے تجھے اتنی عنایتیں دی ہیں، اتنے فضولیات دیے ہیں، اتنے برکات دے دیے ہیں، اور اسی کے نکلنے پہ تو خوشی منا رہا ہے۔ نبی کریم فرمو صلی اللہ علیہ وسلم، فرمو جب روزے دار صبح بستر کو لات مار دیتا ہے، ییٚلہِ روزٕ دار چھُ صُبحس کیٛاہ دِوان؟ بِسترس لات۔ لیکن تِمن چرسین، تِمن ڈاکوَن، تِمن لُٹیرن کیٛاہ وَنو جن کو آج بھی رمضان کی قدر نہیں؟ چرس پی کے، شراب پی کے ڈنڈورے پھر رہے ہیں، ہم نبی کے دیوانے ہیں۔ کیسے حضور کے دیوانے وہ ہو سکتا ہے جس نے رمضان کے روزوں کو چھوڑ دیا ہو؟ کیسے وہ نبی کا یار ہو سکتا ہے؟ کیسے وہ نبی کا دیوانہ ہو سکتا ہے جنہوں نے رمضان کی قدر بھی نہ کی؟ ارے مجوسی ہو کے مجوسی نے اپنے بیٹے کو تھپڑ مار دیا، آگ پرست ہوس، کیا ہوس؟ آگ پرست امی لے پنس نیچوس چپا، امس نیچو بازر مز کھیوان رمضان المبارکس من، مل تج چپا نار پرستن تج چپا تو لین کمس نیچوس پنج فرماون نیچو ووت مالس دونس بابا ژے کیاز لویت؟ مےٚ دوٚپ ژےٚ کیازِ کھیوتھ؟ ژےٚ کیازِ کھیوتھ؟ یہِ ووتھُس یہِ نیچوٗ واپس، دوٚپنس بابا تو بھی تو کھاتا ہے، دوٚپنس مےٚ کھاتا ضروٗر ہوں لیکن رمضان کی قدر کا، مےٚ کھاتا ضروٗر ہوں، مجوسی ضروٗر ہوں، میں آپ پرست کرنے والا ضروٗر ہوں، لیکن رمضان کی قدر کرنے والوں میں سے ہوں۔ حضور علیہ الصلوۃ والسلام کے رمضان قدر کرنے والوں میں ہوں۔ فرمایا وہ واپس، دنس تم نے توہین کی رمضان کی، اگر کھیونی اوس چوری چوری کھیزیا، الگ کن کھیزیا، بس کمی رمضان خیال تہ کھیزیا، یہ اوس نار پرست، یہ اوس مجوسی۔ فرمان اللہ تعالیٰ سائے أمۍ سٕنٛز یہِ ادا پسند، سبحان اللہ، خدایا سائے أمۍ سٕنٛز یہِ ادا۔ ییٚلہِ وقت نہ ووت نہٕ مجوٗسیَس، ییٚلہِ نیرنُک ٹایم ووت، خۄدایَن کوٚرنَس ایٖمان عطا، سبحان اللہ، خۄدایَن کوٚرنَس ایٖمان عطا۔ ییٚلہِ ایٖمان عطا کوٚرنَس، ایٖمان عطا کَرنَسٕے سۭتۍ کوٚر أمۍ انتقال۔ یہِ وٕچھ پنٛنیو یارو دوستو خابَس منٛز، دوٚپُن وَن سا خۄدایَن کیٛاہ کوٚر چون سلوٗک؟ دوٚپنَس خۄدایَن کوٚر میون سلوٗک یہِ، بہٕ چھُس جنتہٕ کٮ۪ن باغَن منٛز نَژان، سبحان اللہ، بہٕ چھُس جنتہٕ کٮ۪ن باغن۔ أمِس وٲتۍ پَنٕنۍ یار، دوٚپو یار میانہِ ژٕ کیاہ وَنان؟ ژےٚ عُمر وٲژٕے کران نارس پوٗجا، نارس عبادت، نارس بندگی، یہِ کِتھ پٲٹھۍ سپدِ مُمکِن؟ یہِ کِتھ پٲٹھۍ سپدیو؟ فرمو نگے اسی طریٖقے سے آ گیا، ییٚلہِ ماہِ رمضان اوس یِوان، مےٚ اوس نہٕ کانٛہہ عمل آسان، کانٛہہ یار، کانٛہہ عمل ٲسٕم نہٕ آسان، نٮ۪ماز ٲسٕم نہٕ آسان، روزٕ ٲسٕم نہٕ آسان، دوٚپُس تیٚلہِ کیاہ؟ دوٚپُن جوٗہی رمضان داخل ہو جاتا تھا تو میں اس رمضان کی قدر کر لیتا تھا۔ بوسس رمضانس قدر، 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 ییٚلہِ وۄنۍ رمضانس قدر کر، ییٚلہِ ژےٚ ماہِ رمضانس عزت دِتُتھ، پتہٕ کیٛاہ کوٚرُے؟ دوٚپُن ییٚلہِ مےٚ ٲخری ٹایم اوس، وقت نزا ووت، ییٚمہِ نیرنُک ٹایم اوس، دوٚپُس پتہٕ کیٛاہ دٔلیٖل، پتہٕ کیٛاہ وجہ؟ دوٚپُن خۄدایَن کوٚرنم ایٖمان عطا، پروردگارن دیُتنم ایٖمان، ایٖمان دینے کے ساتھ رب نے میرے پچھلے تمام گناہوں کو بخش دے دیا ہے۔ خدایَن
رمضان کور میان پتم گنہن سارنی مغفرت بتو فیل ماہ مگر میں جوان کیا کرن منہ میں کلمہ ہے بغل میں چھری ہے منہ میں کلمہ ہے دل میں رام رام ہے بہتا میں جوان آئی کو دلیل کو وجہ دپنا یہ ہوئی پرن کلمہ لا الہ دبن زہریا میں پور کلم تو وجو جانتی میں پور کلم تو منچم نے پریس گر میں پور کلم لا الہ الا اللہ من پریچینی میں زہریا ذاتی باقی حضرت اللہ میں تمہیں میانی جوانا غلط کنسپٹ آ چھوئی میانی عزیزہ غلط خیال آ چھوئی میانی دوستہ غلط خیال آ چھوئی میانی جوانا غلط خیال آ چھوئی حضور آ فرمو صلی اللہ علیہ وسلم دبن یل قیامت بربا گچ یل قیامت نازل گچ دبن تیتیس کالس پکناون اخ قدم تی مسلمان کا انسان تیتیس کالس نو جوانی متعلق سوال کر کات متعلق کمیس انسان اس کے یہ خدا کا سوال ہے یہ تیرا میرا سوال نہیں ہے یہ وہ سوال ہے جس خدا نے فرمایا دبنو میانو بندو کچھ وزاد باقی حضرت اللہ جل جلو جل شانو میانی خدا یا کوتا دبن اتق اللہ در خدا سے خوچ خدا مولا کوتا دبن یوتا خوسنو خاک شزاد باقی حضرت وہ تمہیں خود معلوم ہو جائے گا ماہ رمضان میں آج میں نے جوانس بچ لگن آنا سامنے ہے لیکن کھا نہیں سکتا پانی سامنے ہے لیکن پی نہیں سکتا نعمتیں سامنے ہیں کاٹ کاٹ کے پلیٹ میں رکھ لیتا ہے لیکن کھا نہیں سکتا یہ جوان دپن بیس جوان چون کیا شکر باتھ روم میں جا کے چوری چھپ کے وضو کر لیتا ہے میرا عزیز میں جوان میرا بھائی یہ باتھ روم میں اندر کے چوری چوری وضو کرن یہ ہیکنا ایت تریش گلاس آ چھا ہیکنا ہن جی کیم چھ پتہ چھ چھ پتہ ایت کس کس شروع ہوتا یہ معاملہ صرف خدا اور بندے کے درمیان ہے یہ مروز چھ صرف خدا است بندس تمی فرمو پروردگار عالمین اند من صوم لی وانا جدی به اللہ تعالی فرماوند پر میں نو بندو روز دیر و میانی خاطر امیک جزا چھپا نہیں ذات پائی کی حضرت خدا دپن روزہ تم میرے لیے رکھو امیک جزا چھپانے خدا یہ امیک جزا پانے خدا ایسے تم عبادت کو تا منصب تم عبادت کو تا وقا تم عبادت کو تا چھ منصب تھود یت خدا ون پانے یہ چھ میانے ذمہ بو کو تا کرے چاہتا تو میں نو عزیزو میں نو جوانو بنداج پانی پانی پیاس سے مر رہا ہوتا ہے لیکن پیاس نہیں پیتا پیاس نہیں بجھاتا ہے پانی نہیں پیتا ہے میں جوانات سے کیا نچاون صحیح آنے کی منشوک وضو کرن سائی بات رو من منشوک وضو کرن سائی کک نجد تیترے چل سائی کک لکن سوری سوری تیترے چل دبن مولوی صدا کرن کیا جو اگر وہ بات رو من سوری سوری تیترے چم مجھے لوگوں کو کیا کرنا ہے جس کے لیے میں نے روزے رکھے وہ رب تو مجھے دیکھ رہا ہے اس بنا روزدار دبا روزدار لکن یہ نظرن من کرہ بہ کام بچ اما تری چوری چوری مگر تمس خدا اس کیا ون یس خدای میں کیا بدم مرحبا چنس کلام اس افریر چنس دانس بمندا چنس کلام زو میان جوانا بدم میان بزرگا میں منتا ی خدا ایچا ماہ رمضان سیوت وچن کن گئی غیر رمضان المز کی وچا چا وے جو وچا یجنا ہے میج وچا یت کین چے وین کین مونوت وچا ما تریش دام سوری سوری مگر میں چھ خدا کت وڑ گسی میون جوان پگا کے ونن بکر ہا یو گنا مگر میون خدا چھ لیکن کل یہ عقیدہ نہیں رہتا ہے کل یہ ایمان رہی رہتا ہے پگا کیوں چھری ایمان روزن
شام از جوان ایمن اور افتیار کرن افتیار کرن چی مستر آسن بس اس بے لاگتی کر دی بس کرن میں نوجوانوں میں نوزیدو رب کرن بیان تو بنیا ایوہ الذین آمنو او ایمان ننوالو کتب علیکم السیام کما کتب علیلذین من قبلکم لعلکم تتکون دپن روزن یود مقصد چو اکوی روزن یود مدا چو اکوی روزن یود کرزو کا خدایا کیا دپن تاکہ تھی بنو پرہیزگار تھی کیا بنو روز ہچناون پیز گیری روز ہچناون تقوا شیری روز ہچناون پان ون مائی محبت کرن تمی میان عزیزو ادا مگلے ماہ رمضان اس کس دو صدا صدیم دو اخری لمحات ون صدیم کس دو ہس درائیم صدا دو یمین بے واپس ینا مگر پتا نہیں اس مز کو سائس دراوے کے ونی تی جواب مثال بزرگ رات اموز عزیز ماہ رمضان آج قبر نکال رہا ہے وین درا وین آئی نا جناز پہ کم یلی جناز پارن یہ کیا دیوان ہے دبن ہے میانو مسلمان بایو از حد راوی پگا چھوتا ہی نہیں رہا پگا چھو لیکن یہ برون نیر برون کر جب ایم قبری ہے کہا نیر برون کر جب ماہی رمضان از قدر یہ جنا خوش نصیبی یہ جنا خوش یہ چنا شکر کرن پروردگار سے بارگاہ من یم خدا جنس بیاخ رمضان تی کیا کر یہ تی بوجو نبی کریم فرمو صلی اللہ علیہ وسلم فرمو گی ماہ رمضان اس منظر آئے ہائے یوس زینزیو یہ چو جنتی انسان سبحان اللہ زینزیو یہ چو متقی پرہیزگار و مزو اسمت یہ چو نیکو کار و مزو اسمت کیا جاز فرما من پروردگار عالمین دبنی اس آزی ام دنیا نیر تمی چو جنت عطا کرن ذاتی پاک حضرت دبنی خدایا کیا جا دبنی میانی وعد مطابق چو جہنم کی درواز بند یما کرن کاتماز ماہ رمضان از مزید تو یوت نکیں نبی کریم نے فرمو دبنی ازا ماہ رمضان از دراؤ مگر دعا سے چوما دبنی قیامت کی صبح استاب ہین پروردگار میر صاحب تا وچھ پزیلیت کمی ماہ رمضان اچھ وچھ برکت وچھ فضیلیت وچھ شان ماہ رمضان اس یت ماہ رمضان اس درائے صدا دو مکلی سزند پاک بگا بدایم صدا دو پگا زند پاک بپارا اکبر ستن فرزن ہنس گچھ میلیا نانا میان جوانا پگا زندی ہا غریب مسکین ان افطار نس کھن چن سو ثواب میلیا یت چے افطار کرنا شی ثواب نہ کبھی نہیں ملے گا کیا ہے یہ شی یت ماہ رمضان اس میں یہ آپ کو لوٹنے کا مہینہ ہے یہ آپ کو وہ کورس دیا ہے میرے رب نے میں تو میں نے خدا آیا یہ تو ماہی رمضان المل چھے واری آیات پیون حضرت عائشہ پیون یاد حضرت خدیجہ پیون یاد حضرت فاطمہ زہرہ پیون یاد حضرت علی المرتضی کرم اللہ تعالی وجہ الکریم پیون یاد جنگ بدر پیون یاد تم صحابہ پیون یاد تم صحابہ روز در روز تی خدای سن حکم چھو بجا شنا روز در ایس نا مگر ایس کوئی تیا ترہت دبن ترہت روحائی ہوئیس دبن سفر کوتا ہوس یت پیڑ اوڑی تا جنگ بعد روز یت بیٹھن یتا یت پیڑ اوڑی تام چو سفر یوں توس مدین پیٹھ جنگ بعد رستام سفر دبن ستت اونٹ ایسی من سویت کھلی کچن ترہت دھرین تروحان صحابن کچھ اونٹے دبن یہ مجھ یہ نا درائے آئیتی مدین میں مجھ درائے جنگ کرنی دبن نسبس اس پکن اڑز پتہ اس تیمہ بون اونٹو پیڑ پتہ اس نسبس کھسن بیس اللہ دبن ایمن صحابن آس کین گینے چونے تلوار آتھ اس کیا کین گینے چونے
دبنی مرس کی نیازاتن کیا مختصر سامان اوس مگر جنگ کرنے اسم درامت ساس بجن کوفن تو یہودین سو یت مز بڑ بڑ عتبہ شیبا ابو جہل یم بڑ بڑ سردار اس کیا کرنے درامت مگر اسلام کو گڈ نک جنگ چھ جنگے بدر مگر ات جنگ بدرس مل کم واقعات کم مشکلات پہ تلن جناب رسول خدا اس بروٹ کی پروردگار عالمین کرہا ام جنگک اعلان نبی برحق چھ یمن مشرکان مکھان یمن دیون تعلیم دبن جو مشرکو او جو اگر آئی نبی تیوانی یت پہاڑ پکن چھ لشکر ین وو اگر آئی نبی تیوانی یت پہاڑ پکن چھ اک فوج ین وو بڑ حملہ کری اس تائی بڑ حملہ ور سب ون ون نبی اس بڑ کروا یقین کروا پاس کروا یہ مت واپس دو بول آ اچ یقین کرن اچ پاس کرا تم نے کیا دی کیا وجہ دو بول 7 جنوری ان تام چھت نو چا اپوز ون مون چچک امین چچک صادق چچک متقی چچک پرہیزگار یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم حضور علیہ الصلوۃ والسلام دی گواپ دن کی بڑن تائی مانن چھو یہ نبی چو پزیو یہ نبی چو حق منن وو تلا یہ کات مانتا مگر تو ترنا تنت شیڈن خدائن پوجا مت من تو کرات شیڈ خدائی کنی خدائی مین تو زاد پانکی حضرت حضور علیہ الصلوۃ والسلام ات گو ابو لہب کھڑا ام تج کن یہ لائن پنس امس باب ترس ام پت تلین دبنس تبلک علی ہذا دعوتنا اے محمد بن عبداللہ چکر تھا امی موجوب جمع چچک ونن خدا چھو ایسے ویت ومبر کرن یمن خدا ین پوجا ایسے ویت ومبر کرن ترینتن تشیطن خدا ین پوجا عبادت سے کیا لوگو تشیو نو فلسفہ ونن کس وقت پیتر پانو تو وطن گر ایتو وط پیتر پانو جناب محمد رسول اللہ فرمان رسول کریم صلی اللہ علیہ وسلم ابو لہب کن لائی ابو لہب لائی کن فرمانی کیا چاہیے مزاد از کیا دو ایمن مشرکان ایمن کافران ایمن یہود ایمو تلت لوئی کر رسول خدا صلی اللہ علیہ وسلم بھائی بڑ نبی چھت سلام حضور علیہ السلام چھت سلام فرمان کوئی صفا پیڑی لبون و جناب محمد رسول اللہ حدیث چشمان مبارکو کنو اشتراوا محمد رسول اللہ جبریل امینہ دنو چاٹی نبی اللہ تعالیٰ چوی فرمان یتنو چاہمیس ابو لحبس کان کلام ونک یتنو چاہ ابو لحبس کنی کل منش کان جواب ونک دنو کیا دکا وجہ دنو اللہ تعالیٰ چوی ونک سچو خدا ینو متقینات وما نبی اگر تیمیز واپس کلام ون واپس جواب ون خبر یمن ماوت سے پیڑ بروس ہے یم ماما نئی نکی یا رسول اللہ در اللہ تعالیٰ چی ورن اے ون جب بل اے مکڑی جو وہ سکر پانین زبان کلو بند کر یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم وال ایم ون جب بر بل چھنی صد بر بل اس ون نزدیک خدای ابو لابس پانی جواب ابو لابس دی خدای پانے جواب دنس کیا دنس چمن نے تبلک علی ہذا دعوتنا اشار کرن محمد رسول اللہ اس کو یت پٹن دنس تبلک دوشیر پڑ ونس ہلاک گس الایازو باللہ کیمس رسول خدا دنس کھلا گس برباد گس وہ کڑن رسول خدا صلی اللہ علیہ وسلم فرمانے دی وہ کڑن خدا اس کج گزا یہ برداشت گچاس
سوی نبی صلی اللہ علیہ وسلم یمن نبی از دپن وما رمیت اذ رمیت ولکن اللہ رمع یعنی نبی یہ چون لائن گون چون لائن یہ چون لائن ذات پاک حضرت یمن دپن دپن کہ یا ایوہ الذین آمنو او ایمان انن والو یبایعونک تے کہ یو بیعت جناب محمد رسول اللہ یبایعون اللہ یہ چون بیعت تے امی صدقین یہ چون بیعت تے کرن جناب محمد شو خدای سنز بدا بیعت ید اللہ فوق ایدیہم اللہ تعالیٰ جو دبن یہ اندن دشت مبارکن پر چون چون دشت مبارک یہ اندن دشت مبارکن پر چون دشت مبارک ذات پاک حضرت یہ تو یود نکی میانو جوانو میانو دیدو میانو بزرگو ربی کائنا در ونوما ینتکو ان الہوا انہو اللہ وحیو یوحا نبی یلس کلام چکر یہ تیرا کلام نہیں ہے یہ کلام ذات پاک حضرت شنو چون کلام یہ شو کلام کیم سو یہ شو وحی آسان یہ شو کلام چھو دنس میانی نبی صلی اللہ علیہ وسلم بے کیا بندر دنس ہمان ونم چاہنی چشمو لیکن چاہنی چشمو یہ لواس یہ مند بن مازا کل بسر وما تخا اللہ مازا کل بسر وما دنس میانی نبی موسان پر دیدار تمیز گیا چھنٹیٹ وار سکو کہوش ساو کشی تمیزا پتھر لائن لیکن اللہ تعالیٰ سنی نبی از کیا بنن مادا کل بسر وما تکا درمیان نبی دیدار تکروت مگر اچن ما گو ٹٹوار چشم ذات پاک حضرت محمد دنن ایم وننے چا سمنجس نا بواناس چانی بدل واناس ما گیج برداش یجو سو خدای دبن ان اللہ ملائکتہ یصلون علی النبی دبن گڑھا بو خدای سبحان اللہ گڑھا بو خدای مدمس کیا کرا دبن درود پران جناب محمد مدمیانی خدای آتا کیا ضرورت پہی درود پرین ضرورت کیا شو سی مالک شو سی مجاز شو تمیز کیا کام ضرورت درود بارن کمیس نبی اس پورنا موسیٰ اس پورنا عیسیٰ اس پورنا حضرت ادریس اس پورنا حضرت داود اس پورنا یلن کمیس نبی اس پورن درو یہ میں نبی اس کیا دون ان اللہ گوڑب پاتمین ملک پاتمین وہ شان کیا بیان کرن جناب محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم عظمت کیا بیان کرن جناب محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم اوشی تمسی نبی سنی امتی اس روز بعد دولی خواب کیسے ہو سکتا ہے کیسے میرے جوان کو یہ گوارہ ہوتا ہے کس روز دولی خواب سے کیا باعث ہوئی اللہ تعالیٰ شید بن مکر ناراض خدا تو خدای سن اللہ تعالیٰ جود بن وجبو کتا محبت اگر جوان یوہی نبی کیا کرتن ناراض منا روزی پانستان پات بھکر عذاب نیجل خیالات ہے جی بعد میں سس عزا یسنو سے پتک تا دوری قیامت استان مشیح کی نظم میانی خدایا کیا جا نبن میونا سالی میانی نبی اس آوات نو دیزا حضور علیہ السلام اس آوات نو دیزا خدا چود من ایمیانی محبوب ایمیانی رسول یتنو سو وناس بواناس کیا زی چون شان چھپانے بیان کرن ذات پاک حضرتیا دپن گوڑ ب ملائک پت کیا میں خدا پت کیا یا ایوہ الذین آمنو صلو علیہ وسلم و تسلیما ایمان ننوالو کلم پرنوالو گوڑو چھپانے پی کام کرن پچھ مین ملک کرن پت کر جو تو انتی کام مل خدا یا کیا دپن پر وزور زور صلی اللہ علی کائیا رسول اللہ کرت جو دو کرم بلا آئی لگی یو کاستم از ستم بلا آئی لگی یو
عشق کے پیالے میں جام بری بیر چکنا از یہ دم بلائی لگ یو اللہ صلی اللہ تو میں عزیز لول چھس برن لاتی پاکی حضرت میں نبی یدنس کلام کرک یدنس امیل بولا بزفن کنیور جواب من خدایا کیاز دنن اگرچہ یور جواب ملون مز کچی چنن پرو سی وچل کرم چون اعتمادی وچل کرم اس لیے امیدی جواب پانی ذات پاکی حضرت دم مسلمانن اے متیو پریو یہ صورت چھو ات ثواب تو چھو ات پرنس یہ چھو وہ کمس ابو لہبس تو ہکو پرن سا مگر وہ کمس گس ابو لہبس اے گور اشارہ کس رسول خدا عزت کے نشان تبلک اللہ تعالی وہ تجور واپس دنستبت یدا ابی لہب ودب اللہ تعالیٰ ودب بس دنوں ابو لہبو یہ آتی پہی نئی پتھر کچھ کس بنا ذات پاک حضرت ام کرے اشار رسول خدا اللہ تعالیٰ اس گونی برداشت دنوں یہ آتی پہو یا پتھر یہ نرس جشار کرو تھورو ابو لہبس گوتی یہ تمس فرمو ذات پاک حضرت نبی برحق صلی اللہ علیہ وسلم آسین صحابہ چنی آرن جنگ بدرک موقع بیٹھن یو اس دائی ہمان تاریخ یمز دیوان مسلمانن پتا کامرینی بڑبار عزت وقار مسلمان مولمت جنگ بدر کس مگر سامان مگر خزر نسوچ تریش مشکا اخش سوچ یہ ہش بغرا ولی صحابہ اکھ کس دبن ام نبی زند یار یمن چا سن مزدان مل روز دل مل چکی ما یام یمن کو مک مشرکن کو نظر بے یام یمن کافرن کو نظر بے ہمای دون دور جناب رسول خدا بوستاد نبی ازل نندوی سو ای کتی حقوں یمن پوشت نچو سامان نکان تمیائی ساز و سامان نچو تمیائی کاش چیز یا رسول اللہ یمن چو اور واریا سامان یم چو عشق کرن یا رسول اللہ یل شام سفتہ رک ڈائیو ووت یمو یہود و لوگ شراب چون یمو لوگ نچون یمو لوگ یلن یم نبی سن یار آئی یمو ترائی جائی نماز دچ پرن نماز اللہ یلی ابتیار رکھتا ہے وہ اخ صحابی ونن پی صحابی افتارا چکن افتار خاطر چھیا گی یار وہ تو واپس آ خزر آک چھوم ہیت خزر زیرک زیس حق جو تو کہ کس یار بیاک چھو بے یار دبن ساری الوطنو صبح زل سا رکھتا ہے وہ آتنو یم یار من سارا کھم دبن اڑن اوس تو ساری اصل یم نیت اس بیٹی روز دار روزن اڑے شریش دام چون تو روز دار بیاور یم وید رسول خدا ڈاٹ نبی اس کد پوشو یمن اس کد زین ہو یت جان فرماون یم وید واپس یم نبی سین یار نبی وہ تو گیو واپس میں نو یارو او میں نو جان سارو اگر ان کے پاس سامان ہے تو کیا ہوا تم تو میں یار ہو تمہارے دل میں نبی کا ایمان تو ہے تم رکھ تو چھوا لڑنے خاطر تیار
برحق شیمن اجازت اگر نہ تیلہ ہیکو تہ واپس نیرت ظلم تجبر چھن تو ونیو اگر تہ لڑنی خاطر چھو تیار تیل نیری جناب محمد یم نبی سن یار وجل وہ ٹاٹ نبی کیا شو فرماوا اسنا چھ قومی موسیٰ سن پٹ اسنا منو چھ منید پٹ ای موسیٰ اخلاڑ چھ بی لڑ چون خدای اس وچھوئی بٹس پیر تماش اشین تیمو مز بلکی یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم اشین تیمو مز تمو یارو مز لڑو پانے تھی کرو حجر مبارکس مز کرا تھی کرو حجر مبارکس مز صحابہ لڑن لڑن نبی برک وہ تمہن واپ دانو یارو تیس کال نیر کیس کال اجازت محمد رسول اللہ دن صحابہ وتس بس ٹاچ نبی کی پرواہ دپان ات آئے معصوم لکٹ زب عبدالرحمن بن عوفس نش اے عبدالرحمن بن عوف اس آوق نا یہ ابو جہل چھت سبحان اللہ لکٹ معصوم بچہ زہ آئے لکچہ لکچہ تلوار عبدالرحمن بن عوفس جنگ بدر کس موقع مل دس اے عبدالرحمن اے سانہ باب اس ونک نا ابو اللہ ابو جہل دنک تمہیں کیا کرنا ہے دنک سنا ہے وہ گالی دیتا ہے محبوب باری کو مریں گے مریں گے ہم اس ناری کو یوں وہ تم لکڑ معصوم بچے بس یا مارو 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 کیا ہے دھمنا سنا ہے وہ گالیا دیتا ہے محبوب باری کو عبدالرحمن بن عوفن ترامک نظر دھمنا گبرو تے جو معصوم تے جو لکڑ تے جو کسونی جوانی تو کیا کریو تمی ابو جہل ساچو لشکر من ہو کیا تم ساچو پوجن جن سنا ہے کیوں تھی مر تم نے اگر تجھے اگر اس کو مرنا ہوگا تو یہ فوج اس کو کچھ کام آنے والی نہیں ہوگی اگر اس کو مرنا ہوگا تو ہم ہی مار ڈالیں گے یہ لکڑ معصوم بچ ہوئے تو وہ ایس خلیفت یوت یہ ابو لہب ابو جہل گو کس عبدالرحمن بن عوفن دسنک نظر دونوں خوک کیا چون ہو چن یہ مس اندے فوجن ہن لشکر چھو یس مز باغ ات بہت چھو یہ ہو گو ابو جہل تو ہم اترو نظر دفن لڑن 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 وے تم ابو جہلس کری دبن ال ابو جہلس کری وے دبن ام دشوے بارن وے معصوم لخت جگر من از ایمان و جناب محمد جنگ بدر مسلمانن ہن گڈنک جنگ اتم فتح میت آ جنگس مچ ودمت جناب محمد آ جنگس مچ نبی کریم کرمت عجزی تے ان کے سیری پروردگار سن بارگاہ یعنی ربا اشچی مظلوم اشچی بے سرو سامان آز کر پن مدد اسہ خدایا آز کر پن مدد اسہ میانے نبی آج چھ ملک کشمیر تی مدلو آج چھ جماعت تی مدلو آج چھ اس تی مدلو کرکنا تی دی بیٹ مدد یت بیٹن جنگ بدری کن صحابن مدد نبی برک صلی اللہ علیہ وسلم آج چھنے ارن ابو جہل یل ایمو لکٹو بچو یہ تلوار تج ایمو لوی وار ابو جہلس مومولی زخم آس دپن یہ زخم امیوک دگ امیش دگ کرن برداش ابو جہل لینا مومولی زخم
فرمان لیزا کم ملزو یہ لیزا کم ملا یہ لیپیا تاب گو یہ لیپیا سرو سامن گو دبنی ملاکڑ ماسوں باچ جیو لڈن لڈن دبنی کی چھین وین نر بازو یہ مبارک نبی چوو چاہ حجرے مبارک المل یہ من دون بچن ہند حال نبی چوو چنی من جانی سارن ہند حال نبی چوو چنی من وفادارن ہند حال فرمان یہ تی گوڑ نکاک شہید گو نبی برکن پر قالو انہا للہ و انہا الیہ راجو بیاغ بچلو امی سنت نر بازوی مبارک یہ ایک سیڈ آت نیری تھاپ کرید بیک سیڈ جو کیا چلا گا تلوار نبی برحقن پہ نظر دبن حضور علیہ السلام درائی دون دورن ہم پتہ میں بچہ کن قریب گئی دبن یوس نر اویزانس آت نیری کور حضور علیہ السلام اللہ بے دہمت بے لائنس بس اللہ بے لائنس وابا جلائن اللہ لڑکو یہ جوان تھی شہادت اللہ بن دبن ہوں میں بول ابو جہلن ان یتاب سکیا کر حرداش ہم بچن ہوں دبن ہم صاحب سیرات کر دبن اس مرون عطبہ اس مرون شبہ اس من خیالی کرن تیز گردن اساسن الک کیا اساسن الک دبن اس من ارادے کرن اس سنونی قتل کرن اس من گسونی امس قریب امس گردن الگ اس گسن حیران اس بروٹ گردن حیران دپان بروٹی کس بروٹی کس واسل جہنم ثن پھران نبی برحق ووتھ یور واپس دانو یارو تہوا پتہ یہ کس یہ گردن ثٹان دس دس یہ گردن ثٹان عرشک ملائک یمن سو حضرت جیل ست ساس ملک آسمان پہ ودھ مدد کرنے مسلمان کت مگر میان جوان مدد کر خدا کت بنیاد ایمان کس بنیاد ایمان اس دلن محفوظ اللہ تعالیٰ ون تمی ولا تہینو مگچو غمگین کھوچو ولا تہزنو مگچو غمگین وانتم الاعلون تو ہے ایسیو آلا تو ہے ایسیو منصب تو ہے اس منصب جو تب ذات پاکی حضرت تو ہے کیسے گئے ہو غمگین یم صحابہ اس اور یون فرمانی جنگ بدر مند کہ صحابہ تلور پھٹ تلوار پھٹ لڑن لڑن یہ چاو در خدمت جناب محمد رسول اللہ نے یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم تر اور کیا کرنا ہے میں نبی تلوار ہی پھٹ تلوار گس حضور علیہ السلام اجا جو اور بابا بکا جنے تلوار ایتے اس آر ڈی سامان کم میں کچ تلوار حضور علیہ السلام مسز بروٹ خزر لو کیا اس خضر لور یہ صحابی تھا یہ اس اعتقاد وہ یہ اس ایمان ہو یہ تو یہ حضور علیہ السلام تلوار میں حضور تج خضر لور یہ تو تک صحابہ صحابہ تلن خضر لور دست مبارک من یا ہم خضر لور دست مبارک من تجن یہ دراؤ نیبر سوال کرن نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے دبنا زمین نبی میں منجے میں تلوار چجد خضر لور یہ سوال میرے رسول کو نہیں کیا بلکہ مشپت ہی نبی نے خجور کی ٹہنی دے دی ہے اس کو پتا چلا یہ خجور کی ٹہنی نہیں نبی نے کہا یہ تلوار ہے تو تلوار بن جائے گی یہ لیے اندرے خضر لوور ہے دراو نبر کنچ لڑن تلوار اگر خضر لوور ہوں دابی یہ کیا گیا پھٹنا یہ پھٹے یہ پتھر لائن لیکن صحابہ دبن دبن واللہ قسم بخدا جو ہی میں نے نبی کی خجور کی ٹہنی اپنے ہاتھ میں لے لی میں سے کیا بات ہوئی دبن تیزا زیر تیزا تیز اسن ستلوار یس میں ایم بروڈ دست مبارک المن دوپن یم سی ام سی تہ اسس دب لائن تم سی اس کل پی الگ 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 دس کیا نبی فرمو یہ تلوار میرے نبی فرمو یہ تلوار مے دم نبی کریمن فرمو یہ تلوار تو یہ کتہ روزن کھزر لور سوال
اللہ یہ اس اختیار دیت متزاج پاک حضرت کمس جناب محمد اللہ تعالی ولند بلوالا تہیدو او مومنو گچو کوچو مکوچو ولا تحزنو مگچو غم کی ول تمون اعلانا تو یا چو آلا تو یا چو منصب ول تو یا چو شان ول تو یا چو عزت دیت من ذات پاک حضرت مگر خدا یا شرط کیا دبنی کلت مومنی شرطا چو یلتی کیا بنیو مومن کس گو تو مسلمان کس گو مسلمان کو یہ کہنے لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم پور پت پر نماز تے پت رود نہ روز در تے تم کمال زکات موقع ووت کل تھون بون دم میں کھسی ہاں پت ال حج کرنے جو ور وز دب نہ بنے ونی کاری میں اس کیا دم ونی گو ونی ریش سفیا میں جا حج کرنے خاطر ریش سفیا گسن شرط یہ حج کرنے خاطر کمرز ڈوک اتن شرط یہ جا حج کرنے خاطر دند چال نیرت پت کرک سے حج تات حجس کیا شو ات حجس مز نہ ایک اخان تے بد پور گچ یہ جا ضروری ویل چیئر پر کرن پد خانہ کعبہ استوا یہ کون تم بروٹی کی ہاں میون ملازم حسن بجور کرن مومری جمع حج کر جا تب نہ ریٹر کرت گچ کیا جی ریٹائرمنٹ رٹو پہ بوزو فی الحال گھن ون چھس بہ تر لائق ثاز حرام کھا یا پرابلم ثاز ون بہ تر لائق ریش تھو بہ ات لائق مطلب یہ اپز تہ ون ات لائق کس آس نس اپز ون ات لائق کس آس نس بے حیائی وس بد کردری کر بے شرمی کر سی ون بہ ات لائق گو امس پتہ بھس کیا گنہگار یہ اعتراف کران یہ پنہ جائیں کران ایکسپٹ آ بھس گنہگار لیکن گناہ میں چھوڑوں گا بھی نہیں گناہ کرنے والا کہہ رہا ہے مجھ سے گناہ ہو جاتا ہے لیکن پھر بھی میں گناہ چھوڑنے کے لیے تیار نہیں بجنا ات لائق کیا بجن نماز پانچ پار فرض چھ پڑھ تو میرے نوجوانوں میرے نوزیزوں میرے نو بزرگوں تو دوستو رب دبن تھی چھو اللہ تھی چھو منصب ول مگر یل تھی کیا بنو مومن تقوا گزار پرہیزگار یل تھی تقوا گزار بنو مے دب خدایا تقوا گزار کس گو مومن کس گو پرہیزگار کس گو دبن کلمہ یم پور لا الہ ون چھ کلمہ پھرت پہ اپز ون ام پور کلمہ یہ گو اسلام مز داخل مگر اپز چھ ون یہ بنو مومن کیا بنو مومن اللہ تعالیٰ دپان یہ مین بن بھس تہد بن یہ مین بن بھس تہد بن تم نے ون پروردگار رضی اللہ عنہ وردو تموین خدائن رضی اللہ عنہ وردو تہ ہا گو سو برز تہ ونو مے تہ چھوا مے رز کن یمس خدائے ون تہ چھوا مے رز اللہ یمن ہند منصب کیا فاروقی اعظمس رضی اللہ عنہ اس ون خدائن خدائے سن نبی دپن یہ سہ فاروقی اعظم رضی اللہ عنہ یپری پکان اس تپور شیطان پن وت ڈال یپ فاروقی اعظم پکان تپن کت منصب فاروقی اعظمس ون کت عزت فاروقی اعظم لیکن امس بچرس ناز پنہ نمازن پہ یہ فخر کران پنہ نمازن پہ یہ روزن پہ ناز کران یم نہ دران فاروقی اعظم رضی اللہ عنہ ثے تو مے در ور پانچ دہ بس اڑی پات چھ ترا زمین پہ دپان تیچا بہ چھ روزدار پہ چھ دن کریک ہو گو دول کھا یہ بہان روزدار پن پان یہ کمن سی گڑان روزدار سوانا تم تیار